جس کی فلپ نہیں ہوئی اسے زور سے یہ لگا بھائی آجا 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 وقاص بھائی ظلم کر دیا نا بھائی فلپ بچ گیا میں بچ گیا کاری صاحب بھائی آجا کاری صاحب بھائی چلو سب چلو فلپ کر لو فلپ کرتا ہوں یہ دیکھو جلدی کرو یہ بچ گیا چل نینو چل نینو انڈوں پر چل دل دھک دھک کر رہا ہے یار کاری صاحب آ جائے کاری صاحب کاری صاحب بچتے ویلکم ٹو دا ایک دو تین چل محمد چل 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 آ جا آ جا آ جا ایک دو تین میری باری ہے وقاص بھائی میری باری ہے چلو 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 یہ دیکھو یہ بھائی معاف کرو مجھے مجھے معاف کرو چلو چل حسن چل چل تم اور میں باقی ہے چل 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 بچ گیا چلے کاری صاحب چل چل محمد چل تیری باری محمد نہیں لگ رہا ہے ہم لوگ کو مزہ آ رہا ہے چل بھیا یار آپ کو یہ